अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528118 पर रब्ता कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल 8 मुहर्रम उल हराम का है और इस अमल के लिए मैं एक चीज़ अर्ज़ कर दूँ, गुनाहों का छोड़ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ताल्लुक़ होना ये ज़रूरी है। जो लोग गुनाह छोड़ नहीं पा रहे उनको चाहिए कि चेंज योर लाइफ के नाम से कोर्स मैंने स्टार्ट करवाया है, जिसकी तरतीब यूट्यूब पर प्लेलिस्ट की सूरत में मौजूद है। चैप्टर वाइज इसको अपलोड किया गया है। हर चैप्टर में सिर्फ एक बात की डिटेल, उसके फ़ज़ाइल, अहादीस में नबी इस्लाम ने जो उसके मुतालिक फ़ज़ाइल बताए हैं, उस काम के मुतालिक वो सारे बताए गए हैं ताकि शौक़ पैदा हो। आप उस अमल को, एक अमल को करें, फिर उस पे अमल हो जाए तो दूसरा काम, दूसरे काम पर अमल हो जाए तीसरा काम। यूँ समझिए ये 25 वज़ाइफ हैं जिनको आपने करना है। 25 वज़ाइफ मुकम्मल होने से पहले पहले आपका हर मसला हल हो चुका होगा। आप ये 25 वज़ाइफ एक दिन में करें या एक साल में, ये आपकी मर्ज़ी है। हम आपको इन 25 वज़ाइफ के मुकम्मल होने तक अमल की, मसला हल होने की गारंटी देते हैं इंशाअल्लाह। और मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज के अमल की तरफ भी बढ़ता हूँ। 8 मुहर्रम उल हराम का अमल है और जिन मुल्कों में 7 तारीख़ है और जहाँ पहले चाँद निकला वहाँ 8 तारीख़ है, तो 7 तारीख़ वाले भी उस 8 तारीख़ वाले अमल को कर सकते हैं और 8 वाले तो करेंगे ही, और 7 वाले अगले दिन फिर इस अमल को करें, इससे बहुत फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। तो आइए अमल की तरफ बढ़ते हैं। अमल की तरतीब के मुतालिक अर्ज़ कर दूँ, सबसे पहले आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना है, दुरूद इब्राहिमी। आप इसको 3 मरतबा पढ़ लीजिए और इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 अस्माए मुबारिका या अल्लाह, ये ज़ाती नाम है, इसको हर वजीफ़ा के साथ जो अस्माए हुस्ना का है उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाती नाम ज़रूर लगाया करें। तो यूँ वजीफ़ा हुआ कि आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाती नाम या अल्लाह और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 सिफ़ाती नाम या वाजिद या माजिद, या अल्लाह या वाजिद या माजिद, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 3 अस्माए मुबारका, इनको आप पढ़िए 70 मरतबा, सिर्फ़ इनको आपने पढ़ना है और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कर लीजिए। ये बहुत आसान अमलियात हैं। जितने मेरे वज़ाइफ हैं उनकी ड्यूरेशन 2 या 3 मिनट से ज़्यादा की नहीं है, लेकिन असरात सारी रात अमल करने वाले वज़ाइफ से भी हैं। उसकी वजह यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगने का ये ऐसा तरीका है कि जिससे मांगते हुए गिरिया तारी हो जाता है, आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो ऐसे जब बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगता है तो कबूलियत के वैसे ही आसार ही हैं। जब आपको दुआ करते हुए रोना आ जाए, गिरिया तारी हो जाए, आंखें नम हो जाएं, समझ लीजिए आपकी ये दुआ कबूल हो गई। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, बहुत आसान तरीका है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से लेने का। मैं सिर्फ एक बात अर्ज़ करूं, आप गुनाहों को छोड़ के, सिर्फ आप गुनाहों को छोड़ दें और उसके साथ ही अमल कीजिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगिए। आपका मसला हल ना हो ये मुमकिन ही नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मसाइल को हल फरमाने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही मसाइल को हल करते हैं और मसाइल के हल के लिए बड़ा बेहतरीन ज़रिया है अल्लाह से ऐसे मांगना। अब देखिए, इसमें आप 2 तरतीबे काम ऐसे भी कर सकते हैं। आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारिए, गिनती ना करें, रहने दें गिनती में। या अल्लाह या अल्लाह या वाजिद या माजिद, या अल्लाह या वाजिद या माजिद, या अल्लाह या वाजिद या माजिद, या वाजिद या माजिद, या वाजिद या माजिद। आप पुकारते रहिए, पुकारते रहिए, जहन में तसव्वुर करिए अल्लाह मैं आपको पुकार रहा हूँ, मेरी सुन लीजिए, मैं पुकार रही हूँ, सुन लीजिए। या वाजिद या माजिद, या वाजिद या माजिद, पढ़ते जाइए तब तक पढ़िए जब तक गिरिया तारी ना हो जाए,
آنکھیں نم نہ ہو جائیں, آنکھوں میں آنسو نہ آ جائیں. جب یہ کیفیت طاری ہو گئی, سمجھ لیجئے اب میری دعا قبول ہوگی. پھر جو بھی حاجت ہے مانگ لیجئے. معزز سامعین, اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق جوڑنا یہ بہت ضروری ہے. آج آپ جہاں بھی جائیں گے, جس کے پاس بھی جائیں گے, وہ یہی کہے گا بندش ہے, آپ کے اوپر جادو ہے, نظر بد ہے. کوئی یہ نہیں کہے گا اللہ سے تعلق ٹوٹا ہوا ہے, اللہ کی ناراضگی ہے, اس وجہ سے حالات خراب ہیں. اس لیے اللہ رب العزت سے تعلق جوڑیے. ایسے رہنمائی کرنے والے نہ آپ کو انشاءاللہ کبھی ملیں گے, اور نہ کسی کے پاس اتنا حوصلہ ہے کہ آپ کا اللہ رب العزت سے تعلق جڑوا کر اور بندش وغیرہ, نظر بند وغیرہ نہ بتا کر اپنی ہی دکان بند کر لے. یہ کسی کا حوصلہ نہیں. اللہ رب العزت کا احسان ہے جی کی صحبت کی برکت سے اور اللہ والوں کے ساتھ تعلق کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہر حرام سے آج تک بچایا ہوا. کبھی کسی کو نظر بد بندش نہیں بتائی. اللہ رب العزت سے لوگوں کا تعلق ہی جوڑا, اور لوگوں کے بھی الحمدللہ مسائل ایسے ہی حل ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں ساری دنیا کے عامل مل کر بھی آپ کے خلاف عمل کرنا چاہیں, اللہ نہ چاہے نہیں کر سکتے, تو پھر اللہ رب العزت سے کیوں تعلق نہیں جوڑتے, جو ذات ہماری ہر طرح سے حفاظت کر سکتی ہے. تو معزز سامعین, اس عمل کو کیجئے. آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے. اللہ رب العزت سے اس عمل میں دعا کرے, پھر دیکھیں اللہ رب العزت کیسے آپ کی ہر حاجت کو پورا فرماتے ہیں. اور کمنٹ سیکشن کی طرف بڑھتے ہیں. ہماری 7، 8، 9 محرم کے وظیفہ میں کمنٹس کیے گئے, فرمایا گیا کہ کس وقت پڑھنا ہے. تو میں عرض کر دوں, ہمارے کسی بھی عمل کی کوئی وقت معین نہیں ہے. آپ کسی وقت بھی ہمارا کوئی عمل بھی کر سکتے ہیں. محسوس صیام میں ہیں پھر بھی کر سکتے ہیں, محسوس صیام میں نہیں ہیں پھر بھی کر سکتے ہیں. ہمارا ہر عمل آپ ہر حالت میں کر سکتے ہیں. اسماء الحسنہ اور دعاؤں کا عمل وظیفہ اپلوڈ کیا جاتا ہے. قرآنی آیات کا وظیفہ صرف اسی لیے اپلوڈ نہیں کیا جاتا تاکہ ہماری بہنیں اس عمل سے محروم نہ رہ جائیں. جیسے 9، 10 محرم کا جو مجرب وظائف ہیں, تو بہت سی بچیاں اس وجہ سے محروم رہ جاتی ہیں کہ وہ محسوس ایام میں ہوتی ہیں. تو ہمارے سارے وظائف کیے جا سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں. اور عبدالواحد ہیں, فرما رہے ہیں کہ میرے لیے خصوصی دعا کریں, اللہ آپ کے لیے آسانی فرمائے. اور ایک بہن ہیں, فرما رہی ہیں کہ ہسبینڈ کی زندگی سے سوتن کو کیسے نکالوں. تو اگر تو وہ باعث آزار بنی ہوئی ہیں, عمومی طور پہ یہ ہوتا ہے ایک بندہ انصاف کے ساتھ رہ رہا ہے تو یہ جائز ہے, اس کو تنگ نہیں کرنا چاہیے. لیکن اگر ایک عورت وہ آپ کے لیے باعث اذیت بن گئی, جب وہ آئی تو شوہر نے آپ سے توجہ ہٹا دی, بچوں کو اخراجات نہیں دیے, ایسے حالات اگر پیش آئیں تو پھر آپ اس عمل کو کیجئے. اللہ رب العزت سے دعا کیجئے. دیکھیں آپ جتنے بھی عاملوں کے پاس چلے جائیں کچھ نہیں کر سکتے. اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق جوڑیے, اللہ سے مانگیے. ایسی اللہ کی نیک بندی ہیں, میں ان کا نام تو خیر نہیں لیا جا سکتا, لیکن میں ان کے متعلق عرض کر دوں کہ ان کے شوہر نے دوسری شادی کر لی تو اس اللہ کی بندی نے صبر کیا, اللہ رب العزت سے ہر حال میں راضی رہیں, اللہ سے دعائیں کرتی رہیں, حتیٰ کہ شوہر نے خود بہت طلاق دے دی. اللہ رب العزت نے ایسے حالات بنا دی کہ اس کو دینی پڑی. معزز سامعین, اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق جوڑیے, اللہ آپ کے سارے مسائل حل فرما دیں گے. اللہ سے تعلق نہ بنا پھر مسائل حل نہیں ہو سکتے. ایک بہن ہے, فرما رہی ہیں کہ میں وظائف کر رہی ہوں, ابھی تک فائدہ نہیں ہوا, تو آپ اپنے اعمال کی طرف دھیان دیجئے, گناہوں میں مبتلا تو نہیں. آپ چینج آف لائف کورس ضرور کیجئے. فرما رہی ہیں کہ 4، 5، 6 محرم کا اور 7، 8، 9 محرم کا وظیفہ اکٹھے کیا ہے. 1، 2، 3 کا کر سکتے ہیں, ضرور کر سکتے ہیں. آپ یہ 9 دن کا وظیفہ اکٹھے کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کو اکٹھا بھی کریں, 9 کے 9 اعمال کو, وظائف کو آپ اکٹھا کریں, تو پھر بھی کم از کم زیادہ سے زیادہ یہ بنے گا تو صرف 10 منٹ کا وظیفہ بنے گا. نیکسٹ کمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. قریش خان ہیں, فرما رہے ہیں کہ آپ اللہ سے دعا کریں ہمیں اللہ رب العزت خوشیوں بری زندگی عطا فرمائیں. تو آپ چینج اور لائف کورس کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری زندگی خوشیوں بری ہو. اور نیکسٹ کمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. ایک بہن ہے, فرما رہی ہیں کہ میری شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں لیکن اولاد نہیں ہے, بہت پریشان ہوں. ایک تو آپ استغفار کی کثرت کریں, اللہ رب العزت سے استغفار کریں, کثرت سے مانگیں. استغفار پہ اللہ رب العزت نے اولاد کا وعدہ فرمایا ہے. دوسری بات, چینج یور لائف کو سٹارٹ کریں, اس سے اللہ رب العزت سے تعلق جڑتا ہے. الدین ہیں, فرما رہے ہیں کہ دعاؤں کی درخواست ہے, انشاءاللہ ضرور دعا کریں گے. اور ایک بہن ہے, فرما رہی ہیں کہ میرا کل رزلٹ ہے اور دعا کریں, اللہ آپ کے لیے آسانی فرمائے, اللہ آپ کو پاس فرمائے. رانا اجاز ہیں, فرما رہے ہیں دعاؤں میں یاد رکھیں انشاءاللہ ضرور. اور ایک بہن ہے, فرما رہی ہیں کہ پڑھائی کے لیے کوئی خاص وظیفہ بتا دیں, ایگزام میں فیل ہو جاتے ہیں, تو آپ یا علیم و کثرت سے پڑھا کریں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. معزز سامعین, 9، 10 محرم الحرام کے وظائف انشاءاللہ نیکسٹ اپلوڈ کیے جائیں گے.
اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔